बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची मसाइल की अमाज का बन चुका है। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची की आवाम के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। इस हवाले से पाकिस्तान की सिविल क़यादत, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत सर जोड़ कर बैठ चुकी है कि किस तरीके से कराची को मसाइल से निकालना है, किस तरीके से कराची की आवाम के मसाइल हल करने हैं। और वो कराची जो पिछले कई बरसों से सफ़र कर रहा है, वो कराची जिसकी आवाम पिछले कई बरसों से मसाइल से दो चार है। जिस तरीके से पीपल पार्टी की हुकूमत पिछले मुसलसल 15 सालों से सिंध के इक़्तिदार पर बराजमान है, लेकिन मुसलसल कराची को नज़रअंदाज किया जा रहा है, मुसलसल कराची की आवाम के साथ ज़्यादती की जा रही है, जुल्म किया जा रहा है। तो इस सारी सूरत हाल के पेश नज़र अब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब और पाकिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने ये फ़ैसला किया है कि सब ने मिलकर अब कराची की आवाम को मुश्किलात से निकालना है। और इस हवाले से बड़े अहम फ़ैसले किए जा रहे हैं, बड़े अहम इक़दाम उठाए जा रहे हैं। तो सारी सूरत हाल के पेश नज़र और कराची की मौजूदा जो सूरत हाल है, इस हवाले से चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब 2 रोज़ा दौरे पर कराची में मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब भी जुमे के रोज़ कराची के दौरे पर जा रहे हैं और इस हवाले से कुछ अहम फ़ैसले होने हैं, कुछ अहम इक़दाम उठाए जा रहे हैं। तो तमाम तर सारी सूरत हाल से आज की वीडियो में हम आपको आगाह करेंगे और उसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि शहबाज शरीफ साहब भी कराची में मौजूद हैं और आज उनकी आसिफ अली ज़रदारी साहब के साथ भी मुलाकात है। और एक ऐसे माहौल में ये मुलाकात की जा रही है जब शरीफ ख़ानदान की एक जानिब मुश्किलात बढ़ी हैं, तो दूसरी जानिब आसिफ अली ज़रदारी और शरीफ ख़ानदान के साथ साथ ज़रदारी ख़ानदान की मुश्किलात में भी इजाफ़ा होता जा रहा है। तो इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात हम शेयर करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो बयान सामने है उसके हवाले से। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब कराची की मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र 2 रोज़ा दौरे पर कराची में मौजूद हैं और इस हवाले से आज एक बयान भी सामने आया है कि पाक फ़ौज अवाम को किसी मुश्किल सूरत हाल में मायूस नहीं करेगी। और इस हवाले से ये भी कहा गया है कि कराची के लिए वफाक और सूबाई हुकूमत के प्रोग्राम को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट किया जाएगा। और ये वो प्रोग्राम है जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब और पाकिस्तान की सिविल क़यादत, पाकिस्तान की अस्करी क़यादत मिलकर कराची को मसाइल से निकालने के लिए एक प्रोग्राम लेकर आ रहे हैं, जिसमें मुतफ़िक़ा तौर पर कराची के हवाले से काम किया जाएगा और कराची को मसाइल से निकाला जाएगा। क्योंकि उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के लिए कराची बड़ी अहमियत का हामिल है, क्योंकि कराची कमाता है तो पूरा पाकिस्तान खाता है। पाकिस्तान में मुआशी सूरत हाल के हवाले से भी कराची का बड़ा एक अहम किरदार है, उसके साथ साथ पाकिस्तान की सियासत के हवाले से भी कराची का एक अहम किरदार है। और आपको अच्छी तरह अंदाज़ा है कि जिस तरीके से मानसून की बारिशें हुई, जिस तरीके से कराची में तबाही हुई, जिस तरीके से पूरा कराची पानी में डूबा रहा और पूरी दुनिया ये देखती रही कि पूरा पाकिस्तान जिसके बलबूते पर चलता है, वो कराची जिसकी आबादी 2 करोड़ से ज़्यादा आबादी जो है वो हो चुकी है, लेकिन वो कराची जो है जिस पर मुसलसल पिछले 15 सालों से पीपल पार्टी की हुकूमत है। लेकिन अगर आप कराची के अंडर पासिस को देखें, जो 16 अंडर पासिस हैं, तो वो पानी से भर चुके थे। पूरा कराची जो है पानी में डूब रहा था, हर तरफ पानी ही पानी था, लोगों के घरों में पानी दाखिल हो गया, लोगों का जानी और माली नुकसान हुआ। लेकिन तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र पीपल पार्टी की जो क़यादत है, बिलावल ज़रदारी हैं, आसिफ अली ज़रदारी हैं, वो आपको कहीं पर नज़र नहीं है। लेकिन इस हवाले से वफाक ने और पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने यह फ़ैसला किया है कि अब कराची को मुश्किल सूरत हाल से निकालना है। तो इस हवाले से ये भी कहा गया है चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से कि जो कराची में जो आबादी का जो बेहंगम फैलाव हुआ है, उसके साथ साथ जो इंतज़ामात नहीं किए गए, जो वहाँ की हुकूमत ने जो कराची को संभालने के लिए इक़दाम करने चाहिए थे, जिस तरीके से वहाँ पर निकासी का निज़ाम बनाना चाहिए था, जिस तरीके से बारिशी पानियों का जो अखराज है उसका कोई निज़ाम होना चाहिए था, जिस तरीके से वहाँ पर जो और भी बहुत सारे इंतज़ाम करने थे। लेकिन तमाम तर सूरत हाल के पेश नज़र कराची की जो आवाम के साथ जो मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, इस हवाले से जो आबादी का बेहंगम फैलाव है उसकी वजह से मसाइल पैदा हुए। उसके साथ साथ चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक जानिब तवज्जो ये भी दिलवाई है कि हमारा मसला वसाइल की कमी नहीं बल्कि हमारी तरजीहात का मसला है। ये एक जानिब इशारा करता है कि वो पीपल पार्टी जो पिछले मुसलसल 15 सालों से इक़्तिदार में है, मुसलसल पिछले 15 सालों से सिंध पर हुक्मरानी कर रही है, लेकिन उसने कराची के हवाले से कोई इक़दाम नहीं उठाया। और जब बात की जाती है तो मलबा डाला जाता है कभी परवेज़ मुशर्रफ पर और कभी मलबा डाल दिया जाता है कि हमारे पास वसाइल नहीं है। तो इस हवाले से आज भी
یہ 2-3 روز قبل بھی وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں 10 ارب روپے کا پیکیج دیا جائے، لیکن اس حوالے سے جو وزیر اطلاعات ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا، جو وفاقی وزیر اطلاعات ہیں شبلی فراز صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ ہمارے پاس پہلی بات تو یہ ہے کہ پیسے نہیں ہیں، اگر پیسے ہوتے بھی صحیح تو ہم آپ کے حوالے نہیں کرتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سندھ حکومت جو ہے جس طریقے سے کرپشن سامنے آئی، جس طریقے سے بلاول ہاؤس اور زرداری ہاؤس کے خرچے اٹھائے جا رہے ہیں، جس طریقے سے کراچی کے جو پیسے کے ساتھ ظلم کیا گیا، زیادتی کی گئی، تو سارے صورتحال کے پیش نظر اب وفاق جو ہے وہ سندھ حکومت پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ بہرحال اس حوالے سے جو پاکستان کی جو سول اور عسکری قیادت ہے وہ اب ایک پیج پر ہے اور کراچی کو مسائل سے نکالنا ہے۔ تو اس کے ساتھ اب وزیر اعظم عمران خان صاحب کی زیر صدارت آج ایک اہم اجلاس ہوا ہے، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کراچی کی جو مسائل دن بدن بڑھتے جا رہی ہیں، جس طریقے سے نکاسی کا پرابلم ہے، جس طریقے سے کراچی کے عوام کو ٹرانسپورٹ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ کہ الیکٹرک کی بدماشی ہے، اور اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں جو بارشوں کی وجہ سے جو تباہی ہوتی ہے، جو بارشی جو پانی ہے اس کی وجہ سے جو پورا کراچی ڈوب جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی کراچی کے جو انتظام ہے، صاف پانی کا جو مسئلہ ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی میں جو کرائم ریٹ بڑھتا جا رہا ہے، بے ہنگم جو آبادی کا جو پھیلاؤ ہے، اس کے حوالے سے اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ تو اب کراچی کے حوالے سے وفاقی حکومت جو ہے ایک پلان لے کر آ رہی ہے اور ایک نئے شہر آباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کراچی کے جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان صاحب اگلے 2-4 روز میں بڑے ایک اہم دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ 2 روزہ یہ دورہ ہوگا، جس میں عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ وہ کراچی میں 2 دن موجود رہیں گے، وہاں کی صورتحال کا جائزہ لیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی کے لیے ایک بہت بڑے پیکیج کا بھی اعلان کیا جائے گا، جس کی جانب اشارہ کیا گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب نے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کراچی آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے کراچی کے حوالے سے بڑا ایک اہم پیکیج کا اعلان کیا جائے گا جو کراچی کی تقدیر کو بدل دے گا۔ تو اس حوالے سے اب جو بڑے اہم فیصلے کیے جا رہے ہیں، جو میگا سٹیز ہیں ان کو ڈیولپ کرنے کے لیے اور ان کو مسائل سے نکالنے کے لیے، جیسے کہ لاہور میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ ایک نیا شہر آباد کیا جائے، اب کراچی کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو ایک نیا پاکستان کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، تو یقیناً اس کے بڑے اچھے نتائج نکلیں گے، اور کراچی کی عوام جو پچھلے کئی برسوں سے مشکلات کا شکار ہے، نہ وہاں پانی کا پینے کا پانی ہے، نہ وہاں پر ٹرانسپورٹ کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو رہا ہے، وہاں کی جو عوام ہے دن بدن مسائل کا شکار ہوتی جا رہی ہے۔ تو اس حوالے سے اب وزیر اعظم عمران خان صاحب کی زیر صدارت جو فیصلہ ہوا ہے، جو اجلاس ہوا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب جو دورے پر جا رہے ہیں اس میں ایک اہم پیکیج کا اعلان کیا جائے گا جو کہ کراچی کی عوام کی مشکلات کا حل ہوگا، اور اس حوالے سے اب اگلے 2-4 روز بڑے اہم سمجھے جا رہے ہیں۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کی ملاقات کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں اس حوالے سے۔ شہباز شریف صاحب بھی کراچی میں موجود ہیں، اور اس حوالے سے کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ آج شہباز شریف صاحب بلاول ہاؤس جائیں گے، جہاں پر بلاول زرداری کے ساتھ اور آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہونی ہے، اور یہ ملاقات ایک ایسے ماحول میں کی جا رہی ہے جب شریف خاندان کی ایک جانب مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں، نیب کے مقدمات ہیں، عدالتوں میں پیشیاں ہو رہی ہیں، اور نواز شریف صاحب کے لیے عدالت کی جانب سے یہ آرڈر آنا کہ آپ ہر حال میں عدالت کے سامنے سرنڈر کریں، چاہے جو بھی صورتحال اس کی ہو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو اب شریف خاندان ہے اس کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ زرداری خاندان ہے اس پر بھی نیب کے مقدمات ہیں، وہ بھی عدالتوں کی پیشیاں بھگت رہے ہیں۔ تو ایسی ساری صورتحال کے پیش نظر ملاقات ہونا یہ بہت سارے سوالات کو جنم دے رہا ہے، اور جو اب مل بیٹھ کر دوبارہ اب ایک حکومت مخالف کوئی تحریک چلانے کی بات کی جائے گی، پیپل پارٹی کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو اچھی طرح اندازہ ہے کہ چند روز قبل جو شہباز شریف صاحب کے حوالے سے اور اپوزیشن کے درمیان جو ایک چپکلش جاری ہے، آصف علی زرداری صاحب کا بیان سامنے آیا کہ مسلم لیگ نون پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اور اس کے ساتھ ساتھ اعتزاز احسن صاحب نے بھی کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں کہا کہ مسلم لیگ نون پر اور نواز شریف صاحب پر میں تو کئی دنوں سے کہہ رہا ہوں، بلکہ کئی برسوں سے کہہ رہا ہوں کہ ان لوگوں پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اور نہ یہ لوگ اس قدر قابل ہیں کہ ان پر اعتماد کیا جا سکے۔ تو اب موجودہ صورتحال یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو حکومت مخالف تحریک چلانی تھی، جس طریقے سے حکومت کو ٹف ٹائم دینا تھا، تو اپوزیشن جماعتیں بہت زیادہ مسائل کا شکار ہیں، بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہیں۔ تو ایسی ساری صورتحال میں ایک جانب مولانا فضل الرحمان صاحب ناراض ہیں، تو دوسری جانب جو پیپل پارٹی ہے وہ بھی اندرون خانہ مسلم لیگ نون سے خفا ہے۔ تو اب مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ ان کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے گی، بلاول زرداری کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی جائے گی، اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری صاحب کو اعتماد میں لینے کی کوشش کی جائے گی،
لیکن دونوں خاندان کی جو مسائل ہیں وہ تو ایک جیسے ہو سکتے ہیں، لیکن جو مفادات ہیں وہ الگ الگ ہیں، جس کی وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آج کی جو ملاقات ہے اس میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، اور آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ کیا ان کے سامنے ڈیمانڈ رکھتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر و مجید دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔